وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی اللہ سیدنا محمد مالا علیہ سیدنا محمد بعد کل ذرہ میں تعالی پالتے مرتد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ ان کبوت ایت نمبر انتالیس سامعین کرام آج کا موضوع کیا ہم اپنے اوپر خود ظلم کر رہے ہیں اس کے ساتھ سامع اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا وعادا وثمود وقد لکم من مساکنہم وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن وكانوا مستبصرين اور آد اور سمود کو بھی ہم نے ہلاک کیا اور بے شک ان کے کچھ تباہ شدہ مکانات تمہارے لیے بطور عبرت ظاہر ہو چکے ہیں اور شیطان نے ان کے اعمال بد ان کے لیے خوشنما بنا دیے تھے اور انہیں حق کی راہ سے پھیر دیا تھا حالانکہ وہ بینا و دانا تھے سامکرام سور ان کبوت آیت نمبر انتالیس و فرعون و بحمان اور قارون و فرعون و حامان القدہ احم موسا بلبینات اور آئے تھے موسا علیہ السلام ان کے پاس واضح دلائل لے کے بینات واضح دلائل پس تک برو پس انہوں نے انکار کر دیا فی الارد زمین میں وما کانو سابقین اور وہ مجھ سے آگے نہ بڑھ سکے فکلن اخذنا بزمبی ہر ایک کو ہم نے پکڑ لیا ان کے گناہوں کے سبب فمنہم من ارسلنا علیہ حاسبہ ان میں سے بعض ایسے تھے کہ ان پہ ہم نے پتھروں کی بارش کر دی وَمِنْهُمْ مَنْ حضرت السَّيْحَا اور ان میں سے بعض کو آن لیا ایک چنگھار نے وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ اور ان میں سے بعض ایسے تھے کہ ان پہ زمین ان کو زمین میں دھنسا دیا ہم نے وَمِنْهُمْ مَنْ, من اگرکھنا اور بعض ایسے تھے کہ اس کو ہم نے غر کر دیا وہ ماں کان اللہ یزل مہم اور اللہ نہیں ہے کہ ان پہ ظلم کرتا ولیکن کانو فسم یزلمون لیکن یہ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں حضام اکرام وہی مضمون ہے گزشتہ اقوام کا ان کے ظلم کا تذکرہ ہو رہا ہے اور ان وجوہات کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ جس کی بنا ان کی تباہی ثابت ہو گئی ایک ساون اکرم آج جو تذکرہ ہے آپ نے سنا کہ قارون و حامان اور فرعون یہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے قارون اور حامان جو تھے یہ ان کے وزیر تھے فرعون کے وزیر تھے اور موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس آئے تھے بیناتھ واضح دلائل لے اور انہوں نے آج کی جو مضمون ہے صاحب اکرام اس میں صرف ان کا تذکرہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اور باقی ہلاک کے ہلاکت کی ذرائع کے کن کن وجوہات کی بنا یہ صاحب اکرام ذرا غور سے کہ کن وجوہات کی بنا ان کو بیان یہ ہو رہا ہے کہ کن وجوہات کی بنا ان کو ان کی پکڑ ہوئی اور کس طریقے سے ان پہ عذاب آیا یہ آپ نے ابھی پڑھا ترجمے میں تو وجوہات میں جو ہے وہ تذکرہ ہو رہا ہے سامنے کرام کہ فس تک بروف انہوں نے زمین میں تکبر اختیار کیا سامن اکرام یعنی تکبر جو ہے ان کی وجہ ہلاکت ٹھہری اور یہ تکبر کیا چیز ہے سامن اکرام اس پہ بھی ذرا غور کریں عام طور پہ تو ہم تکبر کے معنی محدود لیتے ہیں بات ایسی ہے کہ تکبر کیا ہے کسی بھی یعنی بڑی ہستی کے حکم کے سامنے سر نہ جھکانے کو ہم تکبر کہتے ہیں یا یہ تکبر ہے اب بڑی ہستی اللہ تعالیٰ سے بڑی ہستی تو ہے نہیں اور اللہ تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی بندگی اللہ تعالیٰ کی یعنی ہماری نجات کی کامیابی جو ہے ہماری نجات کی کامیابی کی وجہ کیا ہے کہ ہم اپنا سر جھکا دیں اللہ تعالیٰ کے سامنے وَأُمِرْتُ عمر لِرَبِّ الْعَالَمِينَ قرآن کی آیت ہے کہ ہمیں یہ حکم یہ دیا گیا ہے کہ ہم سر جھکاتے ہیں رب العالمین کے سامنے اللہ تو یہ استقبار الارد اس میں یعنی تھوڑا سا آپ اس پہ غور کریں اتنا مشکل مضمون نہیں ہے دیکھیں اللہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی کو اپنی بندگی میں رکھ دیا ہے یعنی ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں کیا مطلب اس کا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آآ آآ یعنی ہماری کامیابی کو ہماری کامیابی کی وجہ اس بات میں رکھی ہے کہ ہم اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں یعنی اللہ تعالیٰ کے جو ہدایت آئیں گی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي الکمنی ہدن تو ان ہدایات کو اپنا یعنی زندگی کا ایک طریقہ بنا لے انہی ہدایات کے مطابق زندگی گزارے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے ہم تک بھجوائی ہیں ہمیشہ جب پیغمبر آتا ہے تو ہدایت لے کے آتے ہیں پیغمبر جو ہیں وہ ہدایت پہنچانے والے ہوتے ہیں رسول ہوتے ہیں ہدایت پہنچانے والے ہوتے ہیں ہدایات میں جانب اللہ ہوتی ہیں اور رسول اس کی تشریح کرتے ہیں اللہ <مید> وَمَا أَرْسَلْنَا اللہ رَسُولٍ إِلَّا کہ آپ لے لِلْنَا بیہ نلاں سے معنز اس طرح کی آیت ہے کہ آپ وضاحت کریں وضاحت اور تشریح یہ پیغمبر کا کام ہے جیسا کہ آپ دیکھیں ساونک اکرام نماز کا حکم ہے زکاة کا حکم ہے لیکن نماز کتنے اوقات میں ہیں ان کے اوقات کیا ہیں ان میں رکعتیں کتنی ہیں اس کی وضاحت نہیں ہے پھر زکاة ہے زکاة کی مقدار کیا ہے کن کن نشیاء پہ ہے اس کا کیا نصاب ہے اس کی وضاحت نہیں اسی طرح روزہ ہے اس کی شرائط کیا ہے اس کی تفصیل پھر نہیں ہے حج کیا ہے اس کی پھر اتنی وضاحت نہیں ہے یہ ساری وضاحتیں جو ہیں یہ تفاصیل پھر حضور حرام کیا ہے حلال کیا ہے تو محدود انداز میں حرام حلال کا تذکرہ ہے باقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریح کیا ہے اسی طرح ہر پیغمبر شعر ہوتا ہے تشریح کرنے والا راستہ بتانے والا تو اگر کوئی اب میں آتا ہوں اپنے مضمون کی طرف سامنے کرام کہ تکبر کیا ہے دیکھیں عذاب کی وجوہات یہ ذرا تھوڑا سا آپ غور تو کریں نا وَلَقَدْ جا اہم مصعب البینات علیہ السلام واضح دلائل لے کے آئے حق کے فس فِي الرتھ انہوں نے زمین میں تکبر کیا زمین میں تکبر اور زمین میں عاجزی دو چیزیں تکبر کا متضاد جو ہے وہ عاجزی ہے زمین میں عاجزی اب زمین میں عاجزی کیا ہے اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے سامنے آپ سر جھکا دیں بلا من اسلم وجہ و محسن عند اجربی بلا خوفن علیہم بلا یا یحزنون جس نے بھی اپنا سر جھکا دیا اللہ تعالیٰ کے سامنے یعنی اللہ تعالیٰ کی ہدایات کے سامنے تو اس کے لیے اجر ہے من اسلم وجہہو للہ اللہ کے سامنے سر جھکا دیا فَلَهُ عَجْرُهُ اس کے لیے اجر ہے اب جو جس نے سر نہیں جھکایا وہ متکبر ہے بہت اللہ تعالیٰ کی توفیق سے میں آپ کو آسانی سے بتا رہا ہوں کہ تکبر کیا ہے دیکھیں تکبر کا متضاد جو ہے وہ عاجزی ہے سر جھکا دینا ہے اور اس کے مقابلے میں اگر کوئی عاجزی نہیں اختیار کرتا تدرو عاجزی خشیت کی روش نہیں اختیار کرتا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ متکبر ہے فستکبرو فی الارض اب یہاں جو بیان ہو رہا ہے وہاں یہاں تین ہستیوں کا ہے جو جن کا تعلق موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے تھا یعنی موسیٰ علیہ السلام جن کے پاس رسالت پیغام رسالت لے کے آئے تھے قارون فرعون و حامان تو یہ تینوں جو تھے یہ دوسری جگہ ہے کہ انہوں انہوں نے یقین کر لیا تھا دل میں کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں لیکن جب وہ موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس واضح دلائل لے کے آئے تو انہوں نے انکار کر دیا زمین میں وما کانو سابقین اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھ سے یہ آگے نہیں بڑھ سکے مجھ سے چھوٹ نہیں سکے میرے عذاب سے یہاں میں وہی اپنا مضمون دوہراؤں گا سامن اکرام کہ ہم میں اور قارون و فرعون و حامان میں فرق کیا ہے فرق تو کچھ بھی نہیں ہے انہوں نے بھی پیغمبر کی دعوت کو ٹھکرا دیا تھا اور معاذ اللہ ہم نے بھی ٹھکرا دیا ہے باوجود اس کے کہ ہم کلمہ ایمان پڑھتے ہیں اللہ کی توحید کا کلمہ پڑھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو معبود واحد نہیں بناتے بلکہ اس کے یعنی اس کلمے کے ساتھ شیطان نفس و شیطان کی بھی کہنا مانتے ہیں تو کوئی خاص فرق نہیں ہے صاحب نکرآم اور وہ شعر تو میں آپ کو سناتا رہتا ہوں فیرون کے بارے میں کہ نفسِ ماں کمتر نیست از را کہ میرے نفس تو فرعون سے کم نہیں ہے ولیکن او راعون بودو ما راعون نیست اس کے پاس اسباب تھے میرے پاس اسباب نہیں ہے بل ورنہ چیز ایک ہی ہے نفس سے ماں تر نیست از فرعون را میرا نفس جو ہے وہ فرعون سے کم نہیں ہے تو بہرحال یہ سارے مضامین ہیں عبرت کے لیے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَقُلَّنْ أَخَذْنَا بِزَّمْبِهِ ان میں سے ہر ایک کو ہم نے پکڑ لیا ان کے گناہوں کی وجہ سے فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ عَلَيْهِ حا... علیہ بعض اب یہ مختلف اقوام کے حال بیان ہو رہے ہیں کہ ہم نے سب کی پکڑ کی ان کے گناہوں کی سبب اب گناہوں کے سبب اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ گناہوں کے سبب انسان کی پکڑ ہوتی ہے آپ سمجھ رہے ہیں نا اس کو یعنی اس زمرے سے ہم اپنے آپ کو نہیں نکال سکتے اس کا میں آپ کو تذکرہ کر چکا ہوں تو ہر ایک کو ہم نے پکڑ پکڑا ان کے گناہوں کی سبب اور مختلف اسباب پہ ان پہ عذاب نازل ہوئے فمن من ارسلنا علیہ ہا بعض جو تھے ان پہ پتھروں کی بارش ہوئی ومن من اخذت الصحا ان کو بعض ان میں تھے کہ ان کو ایک چنگھار نے آ پکڑا چیخ زبردست چیز وومن ہمسف نہ بہل ارد بعض ایسے تھے کہ ان کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا وَمِنْهُمْ مَنْ اغرکھنا اور بعض ایسے تھے کہ ان کو ہم نے غرق کر دیا وما كَانَ اللَّهُ لِيَزْلِمَهُمْ اور اللہ نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا یعنی اللہ تعالیٰ کی شان نہیں ہے کہ اپنے بندوں پر ظلم کرے اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ شان نہیں ہے کہ اپنے بندوں پر ظلم کرے ولیکن کانو انفسہم یظلمون لیکن یہ اپنے اوپر ظلم انہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ولیکن کانو انفسہم یظلمون اپنے اوپر یہ ظلم کرتے تھے تو سہن اکرام کان اللہ لیظلمہم اور نہ تھا اللہ تعالیٰ کے ان پہ ظلم کرتا یہاں تھوڑی سی بات ہے صاحب نکرام دیکھیں ظلم جو ہے اس آیت میں اس آیت سے یہ مضمون اخذ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا اور یہ مضمون اور جگہ بھی ہے کہ ان اللّہ اللہ الناس و علنا سم انفسهم قانو او یزلم قال اس طریقے کی آیت ہے کہ اللہ ذرا برابر ظلم نہیں کرتا اپنے بندوق دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ ما یفال اللہ بے عذابقم ان شکرتم و آمنتم کیا ہوا اللہ تعالیٰ کو کہ تمہیں عذاب دے اگر تم اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اور اس پر ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا ایک بات بنیادی طور پہ یاد رکھیں صاحب اکرام کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مخلوق عذاب کے لیے نہیں پیدا کی یہ ثواب کے لیے اس کو اجر دینے کے لیے اور اس کو بلند ترین مناسب تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس م... انسان جیسی مخلوق کو پیدا کیا ہے آپ سمجھ رہے ہیں نا میری بات کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت عالی درجات دینے کے لیے پیدا کیا ہے ظلم کے لیے یا عذاب کے لیے اس کو نہیں پیدا کیا یہ ایک بات نوٹ کر لیں اچھے طریقے سے یہ اللہ تعالیٰ کی شان رحیمیت کے خلاف ہے اللہ تعالیٰ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے پاس تو کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک بہت بڑا درجہ دے کے یا بلند منصب پر فائز کرنے کے لیے انسان کو پیدا کیا ہے لَقَدْ خلق الْإِنسَانَ فِي فی احسن تقویب میں نے بہت اچھے قوام سے انسان کو پیدا کیا ہے لیکن اگر یہ اپنے منصب کو ٹھکرا دے تو سما ردد نہ ہو اسل پھر اس کو میں اسفل السافلین کی طرف واپس کر دیتا ہوں تو ایک بات یہ نوٹ کر لیں سامن کرام کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اللہ کی محبت تھی اس کا فضل تھا اس کی چاہت تھی کہ اس نے انسان کو روح کو جسم دیا اور اس کو انسان بنا کے دنیا میں بجوایا اور میں آپ کو یاد دلاتا چلوں اس زمین میں کہ جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو فرشتوں سے کیا کس طریقے سے اظہار کیا آپ کو یاد ہے وَإِذْ قَالَ قال لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي انی جائل خلیفہ جب کہا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہ میں زمین میں اپنا نائب پیدا کر رہا ہوں وہاں یہ سور بقرہ کی آیت ہے اور وہاں مفسرین نے اس آیت کو جو آیا یہ آیا آئی ہے نا تو اس کو مقام انسانیت کا موضوع دیا ہے انسان کا مقام کیا ہے اس کائنات میں انسان کا مقام کیا ہے انی جاعلن فی ارد خلیفہ دیکھیں زمین پہ تو بہت سی مخلوقات ہیں جو انسان سے بہت بڑی بڑی ہیں لیکن ان کا مرتبہ انسان کا نہیں ہے اب آپ مچھلیوں کو دیکھ لیں چالیس چالیس فٹ لمبی مچھلیاں ہیں ٹھیک ہے اور ہزاروں ٹن ان کا وزن ہے تو پھر ہاتھی ہے آپ دیکھیں ہاتھی کے سامنے آپ دیکھیں کیا اس کی جسمانی کیا حیثیت ہے انسان ظاہر ہے کہ ہاتھی کی زیادہ وزن ہے زیادہ قد و قامت ہے سات سات فٹ آٹھ آٹھ فٹ کا ہاتھی ہوتا ہے پھر انسان اس کے سامنے بہرحال تو بہت سی مخلوقات ہیں سامنے کرام اس زمین پہ جو جسمانی لحاظ سے انسان سے بڑی ہیں لیکن انسان کا مقام سب سے اعلیٰ ہے اور انسان کا درجہ اور مقام یہ آپ سمجھے تو اس بات کو ہم نے تو اپنے آپ کو ردی خ... ردی چیز سمجھ لیا ہے اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے ہمارے اور یہی ایک زمین کے کیڑے بن گئے اور اسی گندگی کو کھا کے بڑا ہو کے اور ہم مر جاتے ہیں نہیں انسان کا ایک بہت بڑا مقام ہے سامنے اکرام اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو آلہ درجات سے نوازنے کے لیے پیدا کیا ہے بہت بلند درجات تک فَأُلَائِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ درجات ان کے لیے بہت بلند درجات ہیں لیکن اگر کوئی انسان دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درجے کو وضاحت تو کی ہے اس کمال تک پہنچنے کے لیے انسان کو ہدایت تو دی ہے لیکن اسے اس پہ مجبور نہیں کیا گیا یہ دوسری بات ہے پہلی بات میں نے آپ کو بتا دی دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس منزل تک اس درجے تک پہنچنے کے لیے انسان کو ہدایت سے سرفراز کیا ہے رسول بجوائے ہیں رسولوں کا ایک سلسلہ ایک لاکھ چوبیس ہزار انسان آئے ہیں اور رسول بن کے آئے ہیں اور رسول کا درجہ آپ کو معلوم ہے اور پھر ان کو ان کے ساتھ ہدایت بجوائی ہے دعوت نامہ بھجوایا ہے پھر اس کو <coughs> یعنی اس مقام تک پہنچنے کا طریقہ بہت آسان کر کے انسان کو دعوت دی ہے اس کی تو اب یہ ہے لیکن انسان کو آزاد چھوڑ دیا ہے وَقُلِ الْحَقُ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ قرآن میں ہے کہ دیکھو حق تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ نجات کا راستہ آگیا اب جس کا جی چاہے ایمان لے جس کا جی چاہے انکار کر دے فمن شَاءَ آ وَمَنْ شَاءَ شاہ تو اگر کوئی جانتے بوجھتے جان بوجھ کر اپنے مقصد زندگی سے رخ پھیر لے گا اپنے اللہ سے رخ پھیر لے گا اللہ تعالیٰ کی یاد سے اپنے دل کو منور نہیں کرنا چاہے گا تو پھر یہ ہے کہ جہاں اس کے لیے بلند درجات ہیں تو وہاں اس کو حق قبول نہ کرنے کی سزا کا بھی سامنا کرنا پڑے گا یعنی جن لوگوں نے ہدایت کو قبول کر لیا اللہ تعالیٰ کی اور اپنی مرضی سے اللہ کے راستے پر چل پڑے اور ہدایت سے ہمکنار ہوئے وہ لوگ الگ ہیں ان کے لیے تو فلاء کا لحمد دراجات اللہ ہے بلند درجات ہیں لیکن اگر کسی نے اپنی مرضی سے حق کو حق سمجھ کے اس سے انحراف کا راستہ اختیار کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ اپنے اوپر انسان خود ظلم کر رہا ہے اور اس ظلم کا نتیجہ کیا ہے ظلم کا کے اثرات کیا ہیں کہ ایک تو سب سے بڑی جو سزا ہے وہ یہ ہے کہ ناراضگی رب ہے رب کی ناراضگی یہ مول لے لیتا ہے رب کو خفا کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے ناخوش ہو جاتے ہیں اور جب اللہ تعالیٰ انسان سے ناخوش ہو جاتے ہیں اور یہ اپنی مرضی سے گناہ کا راستہ اختیار کر لیتا ہے یہاں ایک الفاظ جو ہیں اگر آپ غور کریں آیت نمبر چالیس میں فق أَخَذْنَا بِزَّمْبِهِ ان کے گناہوں کی سبب گناہ کیا ہے کہ آپ اللہ کے راستے سے منھ مو موڑ لیں سیدھے راستے سے ہٹ جائیں غلط راستوں کی پیروی کرنے لگیں تو یہ گناہ ہے اس کی میں نے آپ کو تفصیل بتائی بھی ہے تو یہ گناہ ہے اگر کوئی شخص اپنی مرضی سے گناہ کا راستہ چن لیتا ہے دیکھیں ایک سیدھا راستہ ہے وہ ثواب کا راستہ ہے اجر کا راستہ ہے اگر کوئی گناہ کے راستے کو اپنا لے لیتا ہے غلط راہوں کو چن لیتا ہے تو اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوں گے اور اس کو وہ خود اپنے آپ کو سزا کا مستحق بنائے گا دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا وقت ہے میرے پاس میں آپ کو ایک ایک دوسرے طریقے سے یہ بات بتاتا ہوں کہ دیکھیں بہت سے راستے ہیں زندگی گزارنے کے بہت سے طریقے ہیں بہت سے راستے ہیں سیدھا راستہ جو ہے وہ تو آپ کو اللہ کی طرف لے جائے گا یعنی آپ ایسا سمجھیں کہ صرف ایک راستہ جنت کی طرف جاتا ہے باقی راستے ناکامی سے آپ کو یعنی وہ آپ کو منزل تک نہیں پہنچاتے اور ہر غلط راستہ آپ کو جہنم کی طرف لے جاتا ہے ہر غلط راستہ سیدھا راستہ ایک ہے وہ سرات مستقیم ہے لیکن غلط راستے باقی سب غلط راستے ہیں اور تمام غلط راستے آپ کو لے جائیں گے جہنم کی طرف ناکامی کی طرف یہ تھوڑی سی مثال ہے اگر آپ بارال میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقارون وفرعون وحامان ولقد جاءہم موسا بالبیناتے فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ فَكُلَّنْ أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاسِبَا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ ومن ہم أَغْرَقْنَا وما کان اللہ یزل ولا كَانُوا کانو انفسم ترجمہ وقار و فرعون وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ فَاسْتَكْبَرُوا فِي وما وَمَا سابقین سَابِقِينَ اخزنہ بزمبی و فَمِنْهُمْ من أَرْسَلْنَا علیہ حاصبہ وَمِنْهُمْ منہ من اخذت حسو وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ وَلَقَدْ جَعَوْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ اور آئے ان کے پاس موسیٰ واضح دلائل لے کے فَسْتَقْبَرُوا انہوں نے تکبر کیا زمین میں وَمَاکَانُ سَابِقِينَ اور وہ مجھ سے سبخت لے جانے والے نہ تھے فَكُلَّنْ أَخَذْنَا بِزَمْبِهِ ہر ایک کی ہم نے پکڑ کی ان کی گناہوں کی سبب فَمِنْهُمْ مَنْ ارس عَلَيْهِ علیہ ان میں سے بعض ایسے تھے کہ ان پہ ہم نے پتھروں کی بارش برسائی وَمِنْهُمْ مَنْ اخذت حسو اور بعض کو ہم نے بعض ایسے تھے ان میں سے جن کو پکڑ لیا ایک چیخ نے وَمِنْهُمْ مَنْ خصفنا بہل الْأَرْضِ اور ان میں سے بعض ایسے تھے کہ ان پہ زمین دھسا دی گئی وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا اور بعض ایسے تھے کہ وہ غرق کر دیے گئے وما کان اللَّهُ یزل نہ تھا اللہ تعالیٰ کہ ان پر ظلم کرتا ولاکن كَانُوا أَلْفُسَهُمْ یزلمون لیکن انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا سامنے اکرام اسی طرح آج بھی ہم نے اپنے اوپر ظلم کے راستے کو اپنا لیا ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس راستے پر چلنے سے ہم باز آ جائیں اور سیدھے راستے پر چلنے کا عہد کر کے کسی نگران کی نگرانی میں سیدھے راستے پر چلنے لگے اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ وقارون وفرعون موسى بالبينات فاستكبروا فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين

من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون Each we seized by his sin, against some we sent a sandstorm, some were struck by the blast, some we caused the ground to cave in beneath them, and some we drowned. It was not God who wronged them, but it was they who wronged their own selves. So, I mean, I اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی و آخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ